تسلے تیرے گھر آئے تیرا در دیکھیں تیرے گھر آئے تیرا در دیکھیں اسباب ہم کو ایسے وہم اللہ کرم اللہ کرم مقصد بڑی محبت کے ساتھ کیونکہ ٹائم بھی ہمیں دیکھنا ہے تو بات لوگ بے شمار ہے تو آئیے محبت کے ساتھ پیارے الگ الگ سب سناتے ہیں ضروری بات کرتے ہیں
آپ کی مدد کر دوں گا جو کر اس سلام میں شامل ہو جائیے. آتے عاشقاں جشن منائے Thank you.
کلام پیش کر رہا ہوں جو ہم نے خوانے میں بھی سنا ہوگا اکثر Oh,
ਜਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਸੀਮਾ ਜਮੀਲ ਬੇਟਾ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ